شہر حلہ میں اور یہ زیارت ہے زید شہید زیدی سادات کے جد ہیں اور میری دعا ہے آپ تمام مومنین کے لیے میرا مولا سب کے لیے استحسان کرے تاکہ زیادہ سے زیادہ مومنین یہاں آ کر زیارت کر سکیں. آج دو سفر ان کی شہادت پہ ہم لوگ کرسہ پیش کرنے آئے ہیں. 2021 کی شام مغربین کے بعد کا ٹائم ہے, شب 3 سفر لگ چکی ہے. میری دعا ہے آپ تمام مومنین جہاں کہیں سے بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, جو بھی حاجات ہیں آپ کی, جو بھی نیک دلی تمنائیں ہیں, میرا مولا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. زیدی سادات اور تمام مومنین کو بھی میں پرسہ پیش کرتا ہوں کی طرف سے, تعزیت پیش کرتا ہوں اور تمام مومنین کی طرف سے کے والدین کی طرف سے اور جو بھی جہاں کہیں سے بھی دیکھیں گے سب کی جانب سے میں سلام پیش کرتا ہوں اس در پہ کہ میرا مولا آپ تمام دیکھنے والوں کا سلام اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. میرا مولا آپ تمام دیکھنے والوں کو غم نہ دے سوائے غم حسین کے. اللہم صل علی محمد و آل محمد.